करने पड़ने के लिए हमारे पास वक्त नहीं है। तुम जब डेमोन्स्ट्रेशन करने जाओगे तो मांगोगे क्या? Radical Islamic terrorists determined. फरार होते दहशतगर्दों का पाराचीनार में वार। अफगान बॉर्डर खुलने के बाद दहशतगर्दी का पहला वाकया है, कोई तो हल तलाश करना होगा। के इलेक्ट्रिक के खिलाफ जमात इस्लामी के धरने से पहले ही धड़म तख्ता हो गया, कराची में हंगामा बरपा हुआ। सिंध हुकूमत ने पार्क इब्ने कासिम पर खूब तफरी लगाई, कराची वालों ने हिम्मत दिखाई, चोरी चोरी चुपके चुपके होने वाली डील पर पानी फेर दिया। और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 3 माह के दौरान 5वां इजाफा हो गया, महंगाई का तूफान खामोशी से आ रहा है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ आवर विद नाजिया और मैं हूं नाजिया अशर। 20 जनवरी को पाराचीनार में साल की पहली दहशतगर्दी हुई। सब्जी मंडी में धमाका हुआ और उसके बाद दहशतगर्दी की एक पूरी सीरीज हमने देखी। कराची में टीवी की DSNG को भी निशाना बनाया गया, फिर लाहौर में धमाका हुआ, लाल शहबाज कलंदर के मज़ार को लहू लहू किया गया, कोयटा में बम फटा और चारसद्दा में भी दहशतगर्दी हुई और आखिरकार ऑपरेशन रद्दुल फसाद के ऐलान के बाद ये सिलसिला कुछ थमता हुआ महसूस हुआ। लेकिन आज एक बार फिर पाराचीनार दहशतगर्दी का निशाना बना है। कुरम एजेंसी का मसरूफ तरीन इलाका है नूर बाजार, जहां धमाका हुआ। 23 अफराद अपनी जान से जा चुके हैं, 50 से ज़ायद जख्मी हैं, जिससे लग ही रहा है कि धमाका बहुत शदीद था। इस हमले का तरीक़ाकार अगर देखें तो ये माजी में होने वाली जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ हैं उससे मिलता जुलता है। धमाके से पहले लेवीज़ एहलकारों पर फायरिंग की गई, जिसके बाद बाजार में धमाका किया गया। धमाका किस तरह से किया गया, इस हवाले से जो क्लियर स्टांस मिलना चाहिए वो तो अभी सामने नहीं आया, क्योंकि पाराचीनार से कौमी असम्बली के रुकन हैं साजिद हुसैन तूरी, उन्होंने धमाके के खुदकुश होने का दावा किया, लेकिन जाए वकुआ से रॉकेट के कुछ हिस्से भी मिले हैं, जिससे लग यूँ रहा है कि शायद कोई रॉकेट फायर किया गया हो, ये प्लांटेड डिवाइस का धमाका हो, या फिर क्योंकि धमाके के मकाम पर एक गाड़ी भी मुकम्मल तौर पर तबाह हुई। खैर, इस वक्त पाराचीनार में हालात कुछ ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज है, खून के एहतियात मांगे जा रहे हैं। यहाँ पर एक और अहम पॉइंट है, वो ये है कि अफगान बॉर्डर खुलने के बाद से ये पहला हमला है। पिछले माह अफगान बॉर्डर पर बंद होने के बाद से ही दहशतगर्दी के जो हमले थे वो रुके थे, और फिर दोबारा से क्या ये आगाज़ समझा जाए या ये शुरू हुए हैं, माजरा क्या, इसी पर हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तज्ज़ियाकार खादिम हुसैन साहब। बहुत शुक्रिया खादिम साहब आपका। ऑपरेशन रद्दुल फसाद का आगाज़ हुआ और उसके बाद ये समझा जा रहा था कि वो जो दहशतगर्दी की एक वेव आई है वो रुक गई है। मार्च का पूरा महीना ही बड़ा सुकून से गुजरा था, आज आखिरी दिन है और आखिरी दिन ही एक बहुत बड़ा धमाका हुआ है। आप क्या समझ रहे हैं, वो जो टेररिज्म की वेव थी उसी का तसलसल है ये, या फिर कोई और रीज़न है इसके पीछे? देखिए, मेरा ख्याल ये है कि कुछ बहुत अहम बातों की तरफ ये हमला इशारा कर रहा है। अगरचे कुरम एजेंसी में दहशतगर्दी की तारीख़ पुरानी नज़र आती है, मुशाहिदा बताता है, लेकिन इस नए हमले ने कुछ नए ख़दशात को भी जन्म दिया है। ये महल वक़ूफ़ जहन में रखना चाहिए। कुरम एजेंसी इस हवाले से अहम है कि फाटा के तकरीबन 3 एजेंसियों के साथ इसकी सरहद लगती है। इस तरह अफ़गानिस्तान के 3 सूबों के साथ भी इसकी सरहद लगती है। लेकिन इसके साथ साथ जहन में रखना चाहिए कि यहाँ पे बहुत अरसे से ये मुशाहिदा किया जा रहा था तहकीक की बुनियाद पे कि जब मुख्तलिफ़ इलाक़ों में, ये मशरिक़ वस्ता में या जनूबी एशिया में या वस्ती एशिया में ईरान और सऊदी अरब की रक़ाबत किस्म का बन जाता है, तो उससे इस इलाके पे ख़ास असरात पड़ना शुरू हो जाते हैं। तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि इसके डांडे वहाँ पे मिलते हों ईरान और सऊदी अरब की रक़ाबत के साथ। साथ साथ अब जो सऊदी अरब की क़यादत में एक इत्तेहाद बना है मशरिक़ वस्ता में दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो बताया जा रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि उसके डांडे वहाँ पे मिलते हों। और तीसरा ख़दशा जो बहुत अहम है वो ये है
کہ IS جو ابھی اس حوالے سے جگہ پکڑتی جا رہی ہے اس سرحدی علاقوں میں، کیا ایسا تو نہیں ہے کہ IS کا یہ حملہ ہو اور پھر یہ اپنے لیے جگہ بنا رہا ہو؟ ٹھیک ہے خادم حسین صاحب، آپ نے دو بہت اہم پوائنٹس ہیں جو ریز کیے ہیں. ایک تو یہ کہ سعودی الائنس، دوسرا آپ نے کہا کہ IS کا جو فیکٹر ہے وہ بھی ہمیں دیکھنا ہوگا. لیکن یہاں پر جو عام طور پر تاثر مل رہا ہے وہ یہ ہے کہ جتنے عرصے افغان بارڈر سیل رہا، دہشت گرد حملے نہیں ہوئے، کافی سکون تھا. اب افغان بارڈر کو کھلے ہوئے 2 ہفتے بھی پورے نہیں ہوئے اور دہشت گردی کا آج یہ واقعہ ہوا ہے. کوئی کنیکشن نظر آتا ہے؟ کیا یہ جو باتیں ہو رہی ہیں اس کے اندر کچھ سچائی نظر آتی ہے؟ اس حوالے سے اس میں کوئی منطق نظر نہیں آتی کہ اس سے پہلے جو کرم ایجنسی میں 3-4 سال مکمل طور پہ امن رہا تو افغان بارڈر کھلا تھا، بلکہ جب افغان بارڈر کھلتا ہے تو وہاں تجارت بڑھتی جاتی ہے اور وہاں کے لوگوں کو جو مخصوص طبقات سے تعلق رکھتے ہیں، مختلف فرقوں سے تعلق رکھتے ہیں، وہ آپس میں زیادہ شیر و شکر ہو جاتے ہیں اور دہشت گرد تنظیموں کو وہاں مقامی لوگ سپورٹ پاتے. تو میرا خیال یہ ہے کہ منطق یہ تھوڑی سی مجھے نظر آتا ہے کہ ٹھیڑی ہے. منطق یہ ہونی چاہیے کہ جب بارڈر کھلیں گے اور تجارت ہوگی تو شاید مقامی لوگ وہاں پہ ان کا سپورٹ دہشت گرد تنظیموں کی نہیں کریں گے. ٹھیک ہے، بارڈر کھلنا چاہیے اور اس دھماکے کو کم از کم بارڈر سے نہیں منسوب کرنا چاہیے. آپ کی یہ رائے بالکل سامنے آتی ہے. اب آپ کو کیا لگتا ہے آج ہونے والا یہ دھماکہ، اس کے بعد کسی قسم کی اسٹریٹجی چینج ہوگی سیکیورٹی کے حوالے سے، یا پھر یہ ایک بس دھماکہ تھا اور اس کے بعد جو ملک کے جو دوسرے شہر ہیں یا دوسرے علاقے ہیں وہاں پر کسی قسم کی ایسی کوئی کارروائی نہیں ہوگی؟ کیا آگے آنے والے وقت میں ہم اور اس طرح کی دہشت گردی کے واقعات دیکھیں گے؟ ایسا نظر آتا ہے کہ خطے میں جو مختلف حوالوں سے نئے اسٹریٹجک الائنسز وجود میں آ رہی ہیں اور اس طرح بین الاقوامی دہشت گرد نیٹ ورک کی جو الائنسز سامنے نظر آ رہی ہیں، ایسا لگتا ہے کہ یہ سرحدی علاقے بالخصوص اور پاکستان اور افغانستان بالعموم اس میں ایک نئی لہر شاید شروع ہو جائے. بدقسمتی ہے کہ شاید ہماری جو پالیسیاں ہیں یا خطے کی ریاستوں کی جو پالیسیاں ہیں کہ نجی ملیشیا کو ایک دوسرے کے خلاف استعمال کرنے کا، جب تک اس پہ اتفاق نہیں ہو پاتا کہ خارجہ پالیسی کے مقاصد کے لیے نجی ملیشیا کے استعمال بند کیا جائے، اس پہ تمام خطے کی ریاستوں کا اتفاق نہیں ہو پاتا، تو بدقسمتی یہ ہے کہ یہی پیشن گوئی کی جا سکتی ہے کہ نہیں لہر. لیکن خادم صاحب پورے ریجن کی اگر ہم بات کریں، ریجن میں پالیسیز کے اوپر اتفاق تو ہوتا ہوا ہمیں ویسے بھی نظر نہیں آتا. کس طرح سے پھر وہ تمام جو فورسز ہیں وہ مل کر بیٹھیں اور یہ جو پرابلم ہے اس کا کوئی سلوشن نکالا جا سکے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اب دنیا میں جو نئی تشکیل ہونے جا رہی ہے اقتصادی طور پہ، اس میں جنوبی ایشیا، وسطی ایشیا اور مشرق وسطیٰ کے تمام علاقوں کو یہ دیکھنا ہوگا کہ آپس میں اقتصادی طور کا عمل یا معاونت کا عمل، تعاون کا عمل جاری رہنا چاہیے. جب تک کہ اس پہ اتفاق نہیں ہو پاتا تو خطے کے اندر رہنے والی مختلف اقوام اور مختلف لوگ اس قسم کے عذاب کا شکار ہوتے رہیں گے. میرا خیال یہ ہے کہ اگر یہ خطے کی مختلف ریاستیں جس میں ایران بھی شامل ہے، پاکستان، افغانستان، روس، چین اور سعودیہ اور امریکہ، سب، میرا خیال یہ ہے کہ ان پہ اگر یہ اتفاق نہیں آتا ہے یا مشترکہ مفادات اقتصادی طور پہ یہ نہیں ڈھونڈ پاتے تو آنے والے کل میں ایسا لگتا ہے کہ یہ تمام ممالک اس کے شکار ہو جائیں گے. بہت شکریہ خادم حسین صاحب ہمارے ساتھ تھے اور خطے کی جو صورتحال بن رہی ہے اس پر کامنٹ کر رہے تھے. کہہ رہے تھے کہ انٹرنل سے زیادہ ایکسٹرنل فیکٹر ہے جو کہ انوالو ہے اور اس میں خطے کو اقتصادی معاونت کے تحت چلنا ہوگا، جس کے بعد اس قسم کے جو واقعات ہیں ان کی روک تھام ممکن ہو سکے گی. یہاں پر ہم ایک بریک لیتے ہیں اور اس بریک کے بعد بات کریں گے باغ ابن قاسم کی. بحریہ ٹاؤن کا منصوبہ فی الحال کامیاب ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. دیکھتے رہیے نیوز آور ود ناجیہ. ویلکم بیک. سندھ حکومت کی کرم فرمائیاں، تہمتیں، بدنامیاں، رسوائیاں. کل سے پارک بن ابن قاسم پر بڑی تفریح لگائی گئی. ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے اس پارک کو ملک ریاض کے حوالے کرنے کا اعلان ہوا اور پھر کراچی والوں نے اپنی طاقت کا مظاہرہ کیا
वो शोर उठा कि पार्क, असेंबली और फिर बहरिया टाउन तक गूंज उठा। यहाँ तक कि मलिक रियाज साहब पीछे हटने पर मजबूर हुए। ये सारा मामला कुछ अरसे कबल सामने आने वाली खबरों से शुरू हुआ था, जिसमें यह दावा किया गया था कि कराची के इलाके क्लिफ्टन में ज़ेरे तामीर बहरिया टाउन के मंसूबे बहरिया आइकॉन टावर की पार्किंग के लिए बाग इब्ने कासिम की कुछ जगह हासिल करने की कोशिश की जा रही है। और इन खबरों की हकीकत अब खुलकर सामने आई है, जब सिंध हुकूमत ने रातों रात रियल एस्टेट टाइकून मलिक रियाज को बाग इब्ने कासिम का कंट्रोल दिया। और ये सारा काम बहुत ही प्लानिंग के जरिए किया गया है। पहले नवंबर में शहरी इंतजामिया से बाग इब्ने कासिम का कंट्रोल लिया गया, फिर ये कंट्रोल मलिक रियाज को दिया गया। हुकूमत ने दावा किया कि उनके इस इक़दाम का मकसद बाग की जो रौनकें हैं उसको लौटाना है और फंड्स को बचाना है। लेकिन अगर इस हवाले से जारी नोटिफिकेशन को उठाकर देखें तो कहानी उल्टी नजर आती है, क्योंकि इस नोटिफिकेशन में साफ साफ लिखा है कि पार्क के इख्तियारात जरूर बहरिया टाउन को दिए जाएंगे, लेकिन बाग के मुलाजमीन की तनख्वाहें KMC ही अदा करेगा। अगर ऐसा ही है तो बाग में काम करने वाले मुलाजमीन की तनख्वाहें KMC को ही अदा करनी है, तो सिंध हुकूमत कौन से फंड्स बचाने के दावे कर रही है? इसके अलावा बाग इब्ने कासिम में काम करने वाले मुलाजमीन की तादाद अगर देखें तो यहाँ 6000 से ज़ायद मुलाजमीन काम करते हैं, जिनके होते हुए इस बाग का ये हाल है। और अब यही मुलाजमीन बहरिया टाउन इंतजामिया के मातहत काम करेंगे तो फिर क्या बदलेगा? पैसे भी हुकूमत के होंगे, मुलाजमीन भी सरकारी ही काम करेंगे, सिर्फ इंतजामिया बहरिया टाउन की होगी। सवाल यह है कि अगर सब वही होगा तो फिर इंतजामिया की तब्दीली से कौन सा इनकलाब आ जाएगा? बाग पहले से ज़्यादा मिसाली कैसे बन जाएगा? इस पूरे मामले पर एक हंगामा बरपा हुआ। सियासी जमातें भी मैदान में आई हैं। जमात इस्लामी ने अदालत जाने और MQM ने सड़कों पर आने का ऐलान किया। MQM दावा कर रही है कि इस पूरे मामले के पीछे कोई बड़ी साजिश है। मलिक रियाज को बाग का इख्तियार इस शर्त पर दिया गया है कि वो इसका 8 एकड़ रकबा कमर्शियल सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल करेंगे। फैसल सब्जवारी ने इस सिलसिले में बात की और हुकूमत फिलहाल तो इसकी तरदीद कर रही है। और फैसल सब्जवारी आज क्या कह रहे थे, पहले आपको ये सुनवाते हैं। पाक को बयाबान बनने दिया गया पैसे ना देके, और जब बयाबान बन जाए तो उसके बाद ये कहा जाए कि हम एहसान कर रहे हैं अडॉप्ट करवा के, और अडॉप्शन ऐसी कि उसमें कमर्शियल यूज का इख्तियार दिया गया है, और प्लस ये कहा जा रहा है कि सुबह 6 से 9 तक पार्क खुलेगा लोगों के लिए, और शाम 4 के बाद किसी का दफ्तर बन रहा है, किसी का पार्किंग प्लाजा बन रहा है। ये कराची शहर के साथ क्या ज्यादती है? कमर्शियल यूज के लिए दिया गया है, फैसल सब्जवारी यही कह रहे थे और हुकूमत तरदीद कर रही है। वजीर बल्दियात जाम खान शोरो ने वाज़े किया है कि बाग की जमीन के कमर्शियल इस्तेमाल की इजाजत नहीं होगी। इस तमाम शोर शराबे के बाद फिलहाल मलिक रियाज ने बाग इब्ने कासिम का कंट्रोल लेने से माजरत की है, लेकिन ये सारा मामला उठा कैसे और क्या हुकूमत इस तरह के पार्क्स बिल्डर्स को देने की मजाज है? अगर हाँ तो इसका दुरुस्त तरीक़ाकार क्या होता है और ये बाग उजड़ कैसे गया? इसी पर हम बात करेंगे। स्टूडियोज़ में हमने दावत दी है गुलाम आरिफ साहब को, जो साबिक सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट भी रह चुके हैं। बहुत शुक्रिया गुलाम साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहला सवाल तो ये बनता है कि हुकूमत इस पार्क का कंट्रोल जो कि पब्लिक प्रॉपर्टी है वो एक टाइकॉन को देना चाहती है, मलिक रियाज साहब को देना चाहती है, बहरिया टाउन को या फिर देना चाहती है। क्या इस तरह का एमिनिटी जो प्लॉट होता है वो कमर्शियल पर्पस के लिए यूज़ किया जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इसमें दो कलाम नहीं है कि कमर्शियल यूज़ किया जा सकता है या नहीं। आपको मैं एक मिसाल दे देता हूँ, छोटी सी मिसाल। एक CDA के चेयरमैन थे खुशनुद लाशारी साहब जी। F10 का जो पार्क था उसमें मैकडोनल्ड खुलवा दी थी उन्होंने। सुप्रीम कोर्ट ने इसे कफ करके मैकडोनल्ड तोड़वा के फेंकवा दी और उनको भी कोई सजा दे दी। लिहाजा किसी पार्क को किसी कमर्शियल मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। लेकिन यहाँ एक साजिश है, यहाँ साजिश है। यही साजिश तो जानना चाहें कि क्या है साजिश? वो जो फरमा रहे हैं, जो साहब भी फरमा रहे हैं, मैं किसका नाम लूं, उन्होंने अपनी शराइत के अंदर अपनी 11वीं शराइत में लिखा है बहरिया टाउन विल नॉट यूज द पार्क फॉर कमर्शियल पर्पस। बिल्कुल सही कहा, ठीक, बिल्कुल सही कहा। और जो जिस तरह वो कह रहे हैं, आगे क्या कहते हैं, हाउएवर फॉर फैसिलिटेशन ऑफ द जनरल पब्लिक small food and kiosk and limited entertainment areas may be set up। कर दिया कमर्शियल पर्पस आ गया ना, कर दिया कमर्शियल। एक बात, दूसरी बात, एक टर्म और डाल दिए,
14 नंबर की टर्म्स है, both parties agree to review and update the agreement if required so. This agreement can be amended through mutual understanding with a written note signed by both parties. Such amendment shall form an integral part of this agreement. वो जो आपने अभी कहा ना क्या एक इशू किसी ने कहा है कि जी वहाँ पार्किंग, वो अपनी पार्किंग बनाना चाहते हैं। देखिए, जिस दिन बहरिया आइकॉन शुरू हुआ था उस दिन ये बात तय थी कि यहाँ 2400 गाड़ियों की पार्किंग की जगह बाग इब्ने कासम में दी जाएगी। बिल्कुल, ये उस दिन से ये आ रहा था, ये उस दिन से था। और वो कैसे बनेगा, एक फसाद पहले खड़ा किया कि बाग जिन्हा को तबाह बर्बाद किया 12 तारीख को, वहां इंटरकॉन्टिनेंटल होटल को पार्किंग की इजाजत दी और वो उसकी नीचे पार्किंग उन्होंने बनाई। उसी को मिसाल बनाकर ये भी 5 एकड़ पर जो है वो अपनी 2400 गाड़ियों की पार्किंग बनाना चाहते हैं। तो गुलाम साहब, ये जो साजिश है ये उस वक्त से शुरू हुई थी। आज इसके ये जो आपने क्लॉजेस सारे पढ़कर सुनाए, यहाँ तक तो ये आई है, लेकिन इसके पीछे एक और भी अहम फैक्टर है जिस पर मैं आपसे बात करना चाहूंगी। ये जो बाग उजड़ने की बात हो रही है ना, इस साजिश में इसको उजाड़ा किस तरह, ये तबाही कैसे फैलाई गई? ये मैं अभी आपको बता देता हूँ। देखिए, मैं इस वक्त आपके सामने, क्योंकि ये बहुत संजीदा बात है, किसी का नाम नहीं लेता, लेकिन आपके सामीन जो हैं, सुनने वाले और आपका प्रोग्राम देखने वाले जो मुझसे वाकिफ हैं जानते होंगे कि मेरे कितनी इंफॉर्मेशन है। एक मुआहदे के तहत बल्दियाती निज़ाम को तोड़ा गया। वो जो 2001 का निज़ाम था उसमें उसको तोड़ने के लिए 2 अशखास ने अपनी अपनी ताकत का इस्तेमाल किया और इसको तोड़ दिया। और तोड़ने के बाद एक ने एक सिलसिला ले लिया, दूसरे ने दूसरा सिलसिला ले लिया। लिहाजा इस बाग को भी एक स्कीम के तहत उजाड़ना शुरू किया गया और इसके फंड्स रोके गए, ये उजड़ता चला गया। और उसके बाद और उजाड़ने के लिए फिर उजाड़ा भी गया। तो किस तरह उजाड़ा गया कि इसकी मेंटेनेंस के 4 करोड़ के करीब, हर साल 4 करोड़ की मेंटेनेंस की पेमेंट होती रही है। किसको होती रही है? एक पार्टी के कारकुन को पेमेंट होती रही। वो सालाना 4 करोड़ रुपए 4 से 5 साल तक लेता रहा, लेकिन उसने काम नहीं किया। तो गुलाम आरिफ साहब, इसका मतलब है कि ये सिर्फ इंतजामी मामला नहीं है, ये सियासी मामला भी है? बिल्कुल 100% ये सियासी मामला भी है और ये सब कुछ है। उसके बाद मैं आपको सारी तफसील देता हूँ। एक क्रिस्टल नाम करके एक फर्म थी, वो पेमेंट लेती गई और इसको बिल्कुल आबाद होने से रोक दिया गया ताकि ये केस बन सके कि जी ये तबाह बर्बाद हुआ और इसे किसी को दे दिया जाए। मेरा सवाल बहुत मुख्तलिफ है, आपकी खिदमत में अर्ज करता हूं। ये कहते हैं कि ये पार्क हमने दे दिया। किसने दे दिया? ना ये पार्क केएमसी की प्रॉपर्टी है, ना ये पार्क गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है, ना ये किसी सियासी जमात की प्रॉपर्टी है। आप पूछेंगे फिर ये किसकी प्रॉपर्टी है? बिल्कुल यही सवाल बनता है। देखिए, केडीए स्कीम 5 जिस जमाने में अनाउंस हुई, उसके प्लॉट बिके। उसके जो प्लॉट बिकते हैं, और आज भी शहर में कोई अगर स्कीम अनाउंस होती है तो उस स्कीम के अंदर प्लॉट पार्क का भी होता है, प्लेग्राउंड का भी होता है, मस्जिद का भी होता है। तो वो सब प्लॉट जो हैं, उन प्लॉटों की अदायगी उनमें प्लॉट हासिल करने वाले लोग अदा करते हैं। बिकॉज उस जो प्लॉट मैंने आपने कहीं भी किसी स्कीम में लिया है, उसमें हमने डेवलपमेंट कॉस्ट पे की है, और वो डेवलपमेंट कॉस्ट जो है उस प्लॉट की है जो डेवलपमेंट के लिए, उसमें रोड के पैसे भी हमने दिए, बिजली के पैसे भी हमने दिए, सीवरेज के पैसे भी हमने दिए, उसके पार्क के पैसे भी हमने दिए, उसके स्कूल के पैसे भी हमने दिए। तो ये पार्क सिर्फ और सिर्फ अवाम की मिल्कियत है, ये हुकूमत की या लोकल गवर्नमेंट की या केएमसी की भी नहीं है। गुलाम आरिफ साहब, आपने इतने आसान और सीधे सादे अल्फाज में समझाया है कि अब जो अवाम होगी कम से कम उनको भी समझ आएगा कि ये प्लॉट किसकी मिल्कियत है और कहां से कहां पर ये दिया जा रहा है। चलें, अब तो क्योंकि मीडिया में ये मामला उठा,
پولیٹیکل جماعتیں بھی تھوڑی سی ہماری سامنے آئی ہیں, انہوں نے بڑا شور مچایا اور کسی طریقے سے ملک ریاض صاحب نے آ کر کہہ بھی دیا کہ ٹھیک ہے جب تک مین تمام اسٹیک ہولڈر سامنے نہیں آتے ہم اس پر کوئی فیصلہ نہیں لیں گے, یا انہوں نے پیچھے ہٹنے کا اعلان کر دیا. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ سلسلہ رک سکے گا؟ آج باغ ابن قاسم کی باری ہے, اگلی مرتبہ پھر کوئی اس طرح کی پراپرٹی ہے جن پر بات آئے گی؟ دینے ہیں, یہ 5 پارک دینے ہیں. میں ابھی آپ کو ڈسکلوز کر دیتا ہوں. ایک محترمہ بے نظیر بھٹو شہید پارک ہے, وہ بھی کسی کو دینا ہے. فریئر ٹاؤن کا پارک بھی کسی کو دینا ہے, جو ایک تاریخی پارک جو میریٹ کے بالکل سامنے. اس طرح 2 اور ہیں, وہ بھی کسی کو دینے ہیں, وہ بھی دینے ہیں. یہ 5 پارک دینے. یہ تو ابتدا کی ہے اتنے بڑے پارک سے کہ اس پر جو ہے اگر یہ عوام یہ شہری خاموشی اختیار کر لیں, جو کہ پتہ نہیں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا وہ تو نہیں پتا. یعنی یہ نہیں پتا ہے کہ اتنے شور شرابے کے بعد بھی یہ کام رکے گا یا نہیں رکے گا, اور اس کے بعد اگلے پارکس کی بھی باری آئے گی. اس کے رکنے کی بات تو میں اس وقت کہوں گا جب حکومت اپنا نوٹیفیکیشن واپس لے لے. آپ دیکھیں گورنمنٹ نے غلام صاحب یہاں پر سوال ہی بنتا ہے کہ جب تک یہ نوٹیفیکیشن واپس نہیں لیتے تو پھر اس کی کیا حیثیت ہے اس کی؟ اگر وہ نوٹیفیکیشن واپس نہیں لیتے اور ایگریمنٹ برقرار ہے تو ملک ریاض صاحب کتنی ہی تردید کرتے رہے ہیں تو نہیں. لیکن وہ تو کہہ رہے ہیں کہ میں نے کوئی معاہدہ نہیں کیا ہے, یہ تو نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے. نہیں جی, معاہدے پر دستخط معاہدے پر ان کی کمپنی کے موجود ہیں. یہ غلط بات ہے کہ ان کی جانب سے اس پر جس نے دستخط کیے ہیں ان کا نام ہے کموڈور محمد نعیم, ریٹائرڈ, شناختی کارڈ نمبر, ڈائریکٹر سروسز ساؤتھ بحریہ ٹاؤن. یعنی بحریہ ٹاؤن اور حکومت سندھ کے درمیان معاہدہ طے پا چکا ہے. سیکٹری لوکل گورنمنٹ نے, اور انہوں نے دستخط کیے ہیں اور یہ دستخط ریکارڈ پہ موجود ہیں دونوں. یہ کیسے کہتے ہیں میں نے نہیں لیا؟ تو جب تک اب یہ نوٹیفیکیشن واپس نہیں ہو جاتا اس کی لیگل حیثیت کیا ہے؟ لیگل حیثیت کے بارے میں تو میں یہ کہوں گا کہ دینے کا اختیار ہی نہیں ہے. لیگل کے بارے میں تو میں یہ کہوں گا نوٹیفیکیشن گورنمنٹ کا ہم ایک نظر دیکھ لیتے ہیں. گورنمنٹ کہتی ہے کہ with the approval of competent authority باغ ابن قاسم park along with aquarium situated at Clifton has been taken over by the local government department. local government department کو کیا اختیار ہے کہ وہ پارک ٹیک اوور کر لے؟ یہ local government department کے میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ local government department کے functions ہیں, بزنس رولز ہیں لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ کے, اس سے باہر وہ نہیں جا سکتا. کیا اس معاہدے کو عدالت میں لے جایا جا سکتا ہے؟ 100% معاہدے کو عدالت میں لے جایا جا سکتا ہے. اور گورنمنٹ کو کیا اختیار ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیے کیا کیا انہوں نے. اختیار یہ ہے ٹرانسفر آف فنکشن, یہ بھی ایک فنکشن ہے. سیکشن 74 جو ہے سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ کا 2013 کا, وہ کہتا ہے notwithstanding anything contained in any other law for the time being enforced, government may take over the management and control of any institution or service maintained by a council. چونکہ گورنمنٹ کو ایگزیکیوشن نہیں ہے, گورنمنٹ ایگزیکیوٹ نہیں کرتی, یہ صرف لے سکتی ہے. اور کیا کرے گی؟ اینڈ transfer the management and control of any institution or service maintained by government to another council. آپ لے سکتے ہیں, لے کر آپ نے اگر کے ایم سی سے لینا ہے تو ڈی ایم سی ساؤتھ کو دے دے, ڈی ایم سی ایسٹ کو دے دے, ڈی ایم سی ویسٹ کو دے دے, بٹ ناٹ ٹو اے پرائیویٹ پرسن. ٹھیک ہے. اور پھر یہ پارک کی نگرانی کا ذمہ 309 چیئرمینوں کے پاس ہے جو کراچی کی منتخب کونسل ہے. اگر آپ کسی نے لینا ہے تو اس منتخب کونسل کے تھرو قرارداد کرائیں, اس پبلک آبجیکشنز انوائٹ کریں. قانونی ضابطوں پر تو عمل ہی نہیں کیا گیا. بہت شکریہ غلام عارف صاحب, سابق سیکریٹری لوکل گورنمنٹ, ہمارے ساتھ بہت ہی سادہ الفاظ میں, سیدھے الفاظ میں بیان کر رہے تھے اور کھل کر انہوں نے اپنا جو موقف تھا اور جو قانونی کارروائی ہے اس سے متعلق بھی انہوں نے اپنے ایکسپیرینسز کو ہمارے ساتھ شیئر کیا اور یہ بتایا کہ کسی طور پر بھی قانونی طور پر حکومت کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ وہ پارک اس طرح سے کسی کو دے دے. ایک بریک ہم لیتے ہیں اور اس بریک کے بعد بات کریں گے کہ الیکٹرک کے خلاف دھرنے سے پہلے ہی دھڑم تختہ ہو گیا ہے. دیکھتے رہیے نیوز آر ود ناجیہ. ویلکم بیک. کراچی میں کے الیکٹرک کے صارفین سے اضافی چارجز کی وصولی, اوور بلنگ, گھنٹوں کی جو لوڈ شیڈنگ ہے, ناقص نظام اور ناروا رویے.
عوام کا غصہ مزید بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ اس معاملے پر جماعت اسلامی نے پہلے عدالتی جنگ لڑی اور اب سڑکوں پر آ چکی ہے۔ شارع فیصل پر اس وقت دھرنا جاری ہے اور اس سلسلے میں حافظ نعیم صاحب جو ہیں ان کو گرفتار کیا گیا تھا۔ ہم بات کریں گے، ہمیں اسٹوڈیو میں جوائن کر رہے ہیں جماعت اسلامی کے رہنما مراج الہدیٰ صدیقی صاحب۔ بہت شکریہ مراج الہدیٰ صاحب۔ لوگوں نے عدالتی جنگ لڑی، اب آپ سڑکوں پر نکلے ہوئے ہیں کہ الیکٹرک نے جو اربوں روپے کراچی کے عوام کے لیے ہیں ان کو آپ واپس لانا چاہتے ہیں، اس کے لیے طریقہ کار کیا ہونا چاہیے؟ کیونکہ آپ وہاں پر دھرنا دے رہے ہیں، وہاں پر سے گرفتاریاں ہو رہی ہیں، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح سے آپ کی آواز سن لی جائے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں پہلی بات تو یہ کہنا چاہوں گا کہ الیکٹرک نے جس طریقے سے کراچی کے 2.5 کروڑ عوام کو تنگ کر رکھا ہے اور جس طریقے سے کراچی میں بجلی کا نظام اس خرابی کو پہنچا ہوا ہے کہ جہاں پر اولاً تو بجلی نہیں آتی، روشنیوں کا شہر اندھیروں کا شہر بن چکا ہے۔ جہاں تھوڑی بہت بجلی آتی ہے تو بجلی کم آتی ہے، بل زیادہ آتے ہیں، اور 120 گز کے مکان کے اوپر 3-4 لاکھ روپے کے بل بھیج دیے جاتے ہیں، کوئی سنوائی نہیں ہوتی۔ لوگ بیچارے دفتروں کے چکر کاٹتے رہتے ہیں، ان کو وہاں سے یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ بل جمع کروا دیں پھر بات کریں گے۔ بالکل اسی طریقے سے جتنے نئے میٹر لگائے جا رہے ہیں وہ پتہ نہیں کون سے خلائی جہاز پہ بیٹھ کے سفر کرتے ہیں کہ آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ جس گھر میں 3 لائٹیں 2 پنکھے، وہاں پر اتنا بل کیسے آ سکتا ہے؟ پھر یہ کے الیکٹرک ہے جو مختلف وقتوں میں بے تحاشا زیادہ پیسے وصول کرتی رہی ہے۔ ہم یہ سارا مقدمہ لے کر پہلے نیپرا میں گئے تھے، نیپرا میں اپنے موقف کو بیان کیا تھا، کراچی کے شہریوں کی ترجمانی کی تھی۔ نیپرا نے ہمارے موقف سے یوں اتفاق کیا لیکن ان کی جانب سے بھی کوئی اقدام نہیں نظر آ رہا تھا۔ پھر ہم نے کورٹ کے اندر یہ چاہا کہ قانونی طور پر اس بات کو آگے بڑھائیں، لیکن آج کے واقعات نے ثابت کر دیا ہے کہ اصلاً کراچی کے شہریوں کو مشکل میں ڈالنا یہ سندھ حکومت کی کارستانی ہے۔ وہ کے الیکٹرک کو تو مظالم سے نہیں روکتی، لیکن کے الیکٹرک کے خلاف اگر کوئی پرامن جمہوری احتجاج کے لیے آتا ہے تو جماعت اسلامی پاکستان کے نائب امیر اسد اللہ بھٹو صاحب کو بھی گرفتار کر لیا گیا، حافظ نعیم الرحمان کو گرفتار کر لیا گیا، ان کے ساتھ درجنوں کارکن وہاں گرفتار ہوئے، پورے شہر کے اندر جو احتجاجی کیمپ لگائے گئے تھے وہ اکھاڑ دیے گئے، سینکڑوں کارکنان کی گرفتاریوں کی اطلاعات مل رہی ہیں۔ مراج الہدیٰ صاحب، جو عوام کا مسئلہ تھا اور بہت بڑا مسئلہ تھا، ظاہر آپ اس کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، آپ اس کو لے کر سڑکوں پر بھی آئے ہیں، لیکن آپ کو سلوشن کیا نظر آ رہا ہے؟ کیونکہ کہ الیکٹرک کی اب جو مینجمنٹ ہے وہ بھی تبدیل ہونے والی ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ جو یہ تبدیلی ہوگی اس سے کچھ فرق پڑے گا یا پھر یہ اسی طریقے سے پروٹیسٹ کرنے سے ہی حل نکلے گا؟ میں پہلی یہ بات کہنا چاہوں گا کہ جو لوگ کھربوں کما چکے ان کو جانے نہ دیا جائے۔ اگر وہ کھربوں کما کر لے گئے تو کراچی کے شہریوں کو یہ حق نہیں مل سکے گا۔ نئی انتظامیہ والا مسئلہ تو بعد میں ہے، اس کو ٹرانسپیرنٹ ہونا چاہیے، اوپن ہونا چاہیے کہ وہ جو پرانی انتظامیہ ہے اس نے جو کھربوں ڈکارے ہیں وہ پاکستان کے اندر کتنے ہیں اور پاکستان سے باہر کتنے منتقل کر دیے گئے ہیں۔ الیکٹرک سے بات ہوئی ہے، کوئی کسی قسم کے مذاکرات آپ کے ہوئے ہوں؟ دیکھیں، نیپرا میں جانے سے پہلے تو ہم نے ایک پوری جدوجہد کی ہے اور کے الیکٹرک سے ہم نے بات چیت کی ہے نیچے سے اوپر تک، لیکن ظاہری بات ہے کہ جو لوگ آئے اس لیے ہیں کہ وہ کم سے کم وقت میں کراچی کے شہریوں کا خون نچوڑ کر زیادہ سے زیادہ تجوریاں بھرنا چاہتے ہیں، تو ان سے کیا بات چیت ہو سکتی ہے؟ تو اب آپ کا اگلا لاحِ عمل کیا ہوگا؟ کیونکہ اس طرح سے گرفتاریاں ہوں گی، پروٹیسٹ ہوگا، کوئی اسٹریٹجی بنائی آگے کے لیے؟ جی بالکل، پہلی بات تو یہ کہ ہم کراچی اور کے شہریوں کے حقوق کی حفاظت سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، اور اگر کراچی کے اندر جماعت اسلامی کے کارکنوں کے ساتھ یہ ظلم اور ستم کیا گیا تو پورے پاکستان میں احتجاج ہوگا۔ اس طرح کا ظلم اور ستم کہ جہاں پر ادارے اپنا کام چھوڑ دیں، اگر نیپرا کو کوئی کام نہیں کرنا تو نیپرا کس مرض کی دوا ہے، کیوں بنایا ہوا ہے؟ اگر عوام کو ان کا حق نہیں ملنا اور کراچی کے شہریوں کا مقدر یہ رہ گیا ہے کہ ایک طرف اندھیرا برداشت کریں اور زیادہ سے زیادہ بل جو ہے وہ ادا کرتے رہیں،
تو بہت ساری چیزیں تو کے الیکٹرک نے نیپرا کے اندر تسلیم کی ہیں اور یہ بتایا ہے کہ یہ چیزیں ان کی جانب سے جو ہوئی ہیں، یہاں تک کہ اب وہ کے الیکٹرک جو ہے وہ مختلف طریقوں سے مختلف اتھارٹیز کو پیسے دے کر اور کرپٹ کر کے پھر اپنے لیے استعمال کر رہی ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ عوام کے حقیقی مسئلے کے لیے ہم میدان کے اندر موجود ہیں. ہم پرامن لوگ ہیں، جمہوری لوگ ہیں اور کسی بدامنی کو پسند نہیں کرتے. آپ تو پرامن لوگ ہیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عوام کے حق کے لیے عوام کی لڑائی لڑ رہے ہیں نا آپ، لیکن اس وقت جو مناظر ہے، یہ ابھی بالکل تازہ ترین مناظر جو اس وقت چل رہے ہیں، پولیس نے شیلنگ تک شروع کر دی ہے. اس قسم کے حالات میں آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی پرامن بیٹھ کر بات چیت ہو سکتی ہے؟ نہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حالات کو بگاڑنے کی مکمل ذمہ داری سندھ حکومت پر عائد ہوتی ہے. تو سندھ حکومت سے بات کی جا سکتی ہے؟ نہیں، سندھ حکومت کو سمجھنا چاہیے کہ اگر عوام کو اس مشکل سے دوچار کریں گے، کراچی صرف سونے کا انڈا دینے والی مرغی نہیں ہے، اور کسی بھی ایسے ادارے کو لا کر بٹھا دیں اور وہ کراچی سے، یہ تو اغوا برائے تاوان کی صورت بنی ہوئی ہے کہ وہ نہ کسی اور ادارے سے بجلی لے سکتا ہے، اور جو ادارہ بجلی سپلائی کر رہا ہے وہی ڈاکو بنا ہوا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی شیلنگ، کوئی فائرنگ، کوئی گرفتاریاں ہمارا راستہ کھوٹا نہیں کر سکیں گی. ہم انشاءاللہ کراچی کے عوام کے حق کے لیے لڑیں گے بھی اور انشاءاللہ یہ جنگ جیتیں گے. بہت شکریہ مجراج الدیقی صاحب ہمارے ساتھ تھے. کراچی میں اس وقت شارع فیصل پر دھرنا جاری ہے جماعت اسلامی کا، شیلنگ بھی وہاں پر ہو رہی ہے، اور جماعت اسلامی کے رہنما یہی کہہ رہے ہیں کہ حکومت سندھ کو چاہیے کہ وہ آ کر جو عوام کے حق کے لیے یہ لڑائی لڑ رہے ہیں ان کے ساتھ کھڑی ہو اور کسی بھی طور پر حالات کو بہتر کرنے کے لیے ان کا ساتھ دے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. ہم پیٹرول کی جو پرائسز بڑھی ہیں اس پر بھی بات کرنا چاہ رہے تھے لیکن وقت کم ہے، اور انشاءاللہ اپنے اگلے سیگمنٹس میں، نیکسٹ پروگرامز میں ضرور پیٹرول کی پرائسز پر بھی بات ہوگی. اس کے علاوہ کسی ایشو پر بات کرنا چاہتے ہیں تو لکھ بھیجئے، فیڈ بیک اپنا دیجئے فیس بک اور ٹویٹر پر. دیکھتے رہیے نیوز آر ود ناجیہ. اللہ حافظ. دھرنوں پڑھنے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے. تم جب ڈیمونسٹریشن کرنے جاؤ گے تو مانگو گے کیا؟ Radical Islamic terrorists, Chairman